पेट्रोल की लेवी में फिल फॉर 80 रुपए फी लीटर कमी का ऐलान कर रहा हूँ और इस तरह पेट्रोल की कीमत जो कि 458 रुपए फी लीटर है उसे कम करके 378 रुपए फी लीटर पेट्रोल पंप पर आपको पेट्रोल मुहैया होगा। वजीर आजम ने पेट्रोल की कीमत 458 रुपए से कम करके 378 रुपए फी लीटर कर दी है। पेट्रोल लेवी 80 रुपए लीटर कम करने का ऐलान। कहा मोटर बाइक को 1 लीटर पर 100 रुपए की सब्सिडी मिलेगी। मोटरसाइकिल को 1 माह तक 100 रुपए फी लीटर सब्सिडी दी जाएगी। छोटे ट्रकों को 70,000, बड़े ट्रकों को 80,000 और पब्लिक ट्रांसपोर्ट को 1 लाख रुपए माहाना सब्सिडी दी जाएगी। माल बरदार गाड़ियों को सपोर्ट करने के लिए 100 रुपए फी लीटर के हिसाब से सब्सिडी दी जाएगी। पब्लिक ट्रांसपोर्ट को 1 लाख रुपए माहाना सब्सिडी देंगे। कौम से खिताब में वजीर आजम का कहना था कि कोशिश की है कि आवाम की बहबूद और मुश्किलात कम करने के लिए कौमी वसाइल सर्फ किए जाएं। वजीर आला मरियम नवाज का आवाम के लिए एक और रिलीफ का ऐलान। पंजाब भर में मोटर बाइक रजिस्ट्रेशन फीस मुकम्मल तौर पर खत्म। मोटर बाइक ट्रांसफर फीस भी माफ। हर रजिस्टर्ड मोटर बाइक को माहाना 2,000 रुपए सब्सिडी फराहम की जाएगी। मरियम नवाज का सोशल मीडिया पर बयान। रिलीफ के लिए मालकान चंद आसान तरीकों से दरखास्त दे सकते हैं। फ्यूल सब्सिडी के लिए मोटर बाइक मालकान हेल्पलाइन 1000 पर कॉल कर सकते हैं। रजिस्टर्ड मोटर बाइक मालकान सब्सिडी के लिए मोबाइल ऐप बताए गए तरीकेकार से इस्तेमाल कर सकते हैं। वजीर आला मरियम नवाज ने कहा है कि ये इकदाम अवाम के रोजमर्रा के अखराजात में कमी लाने और माशी सुकून फराहम करने के लिए किया गया है। मार्केट्स को जल्द बंद करने पर गौर जारी। अगर यह फैसला नाफिज हुआ तो सिर्फ शादी हॉल और रेस्टोरेंट्स रात 10 बजे तक खुले रहेंगे। विफाकी वजीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक निजी टीवी से गुफ्तगू में करते हुए कहा, वजीर खजाना अगले हफ्ते IMF और वर्ल्ड बैंक से मीटिंग्स के लिए बैरून मुल्क जा रहे हैं। हमें पूरे माशी फ्रेमवर्क का जायजा लेना पड़ेगा। पेट्रोल की कीमत में 80 रुपए की कमी, कोई रिलीफ नहीं। मुल्क में पेट्रोल की जंग को काबू नहीं किया जा रहा। आवाम के गुस्से को देखकर फैसले किए जा रहे हैं। आवाम पाकिस्तान पार्टी के सरबराह शाहिद खाकान अब्बासी की कड़ी तनकीद। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि हुकूमत इलेक्ट्रिक बाइक्स के लिए कोई पॉलिसी ना बना सकी। ई बाइक्स के इस्तेमाल से 6 अरब रुपए का बोझ कम होगा। दुरुस्त पॉलिसियां होती तो आज सूरत हाल ये ना होती। कराची के ताजिरों ने पेट्रोलियम मसनूआत के बढ़ते निरखों पर बरहमी का इजहार कर दिया। पीर को कराची में बर्न्स रोड से प्रेस क्लब तक गधों और घोड़ों पर सवार रैली का ऐलान भी कर दिया। ताजिरों का कहना है कि पेट्रोलियम मसनूआत के निर्ख बढ़ने से काम करना मुश्किल हो चुका है। हुक्मरान आवाम पर रहम करें। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में नुमाया इजाफा। आलमी मंडी में इमाराती क्रूड ऑयल की कीमत $114.80 फी बैरल हो गई। अमरीकी WTI खाम तेल का दाम $111.50 फी बैरल की सतह पर पहुंच गया है। बरतानवी ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत भी 7.78% इजाफा, कीमत $109 फी बैरल हो गई। पेट्रोल बम गिराने के बाद अवाम को बिजली का झटका लगाने की तैयारी। हुकूमत की जानिब से आलमी मालियाती फंड को बिजली महंगी करने की यकीन दहानी। बजट में सब्सिडी 830 अरब तक महदूद रखने का फैसला। IMF के साथ $7 अरब के तौसीई फंड सहूलत के तहत तय पाने वाले मयार के मुताबिक नया बुनियादी टैरिफ 15 जनवरी 2027 से नाफिजुल अमल होगा। आइस्को, गैपको और फेस्को समेत बिजली की तकसीम कार कंपनियों की निजकारी एक बार फिर ताखीर का शिकार हो गई है और अब उसके 2027 के अवाइल तक मुकम्मल होने की तवक्को है। ईरान का अमेरिका के जदीद स्टेल्थ F-35 तैयारे समेत 3 जंगी तैयारे और एक पायलट को गिरफ्तार करने का दावा। दूसरे गिराए गए F-15 तैयारे के पायलट को रेस्क्यू करने आने वाले हेलीकॉप्टर्स पर भी हमला। ईरानी मीडिया ने एक हेलीकॉप्टर में आग लगने और गिरने की वीडियो जारी कर दी। पासदारान इनकलाब के तैयारा बरदार बहरी बेड़े इब्राहिम लंकन पर भी क्रूज मिसाइलों की लगार। ईरानी पासदारान इनकलाब ने अमरीकी लड़ाका तैयारे E-10 को गिराए जाने की वीडियो जारी कर दी। वीडियो में एक A-10 तैयारे को मिसाइल से निशाना बनाते हुए दिखाया गया है। जनूबी अफ्रीका की ईरान एम्बेसी की जानिब से सोशल मीडिया पर जारी वीडियो के साथ पैगाम में कहा गया है कि इन दिनों इस तरह के मनाजिर काफी देखे जा रहे हैं। तैयारी की तबाही के बावजूद ईरान के साथ मुज़ाकराती अमल पर कोई असर नहीं पड़ेगा। मौजूदा सूरत हाल जंगी नौयत की है और ऐसे हालात में इसी तरह के वाक़यात गैर मामूली नहीं होते। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का बयान। कहा, जंगी तैयारी की तबाही से सिफारती अमल मुतासर नहीं होगा। कुछ वक्त मजीद लेकर हम आसानी से अपना हुर्मस खुलवा सकते हैं, तेल ले सकते हैं और पैसे कमा सकते हैं।
ایران کی اسرائیل پر تازہ حملوں میں متعدد گھر تباہ اور کئی مقامات اور گاڑیوں میں آگ لگ گئی۔ امریکی حکام نے سعودی عرب میں اپنے سفارت خانے پر حملے میں ناقابل تلافی نقصان کا بھی اعتراف کر لیا۔ ابوظہبی کی حبشان گیس تنصیبات پر حملہ ناکام بنانے کے بعد ملبے گرنے سے ایک مصری شہری جاں بحق اور 4 افراد زخمی ہو گئے۔ امریکہ اور اسرائیل کے ایران پر حملے جاری۔ تہران پر فضائی حملے میں 3 افراد شہید ہو گئے۔ ایرانی فضائی دفاعی تنصیبات، بیلسٹک میزائلوں کے ذخیرے اور ہتھیاروں کی تیاری اور تحقیق کے مراکز پر بھی حملوں کا اسرائیلی دعویٰ۔ 28 فروری سے ایران پر جاری حملوں میں شہداء کی تعداد 2000 سے تجاوز کر گئی، جبکہ 26,500 سے زائد افراد زخمی ہوئے۔ ایرانی وزارت صحت کے مطابق حملوں میں 600 سے زائد اسکولوں اور تعلیمی اداروں کو بھی نقصان پہنچا۔ لبنان پر اسرائیلی بمباری اور حزب اللہ کے جوابی راکٹ حملوں کا سلسلہ جاری۔ جنوبی لبنان میں مسجد کو ڈرونز کے ذریعے نشانہ بنایا، 2 نمازی شہید اور 11 زخمی ہو گئے۔ مشرقی لبنان میں سحر اور مشغرہ کو ملانے والا پل تباہ، حزب اللہ کا اسرائیلی ٹینک تباہ کرنے کا دعویٰ۔ جنوبی لبنان میں بھی اسرائیلی افواج کو بموں سے نشانہ بنایا، ملکیہ بستی اور دشون بستی میں اسرائیلی فوجیوں پر راکٹ سے حملے کیے گئے۔ آبنۂ ہرمز طاقت کے زور پر کھولنے سے متعلق قرارداد پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں آج ہونے والی ووٹنگ منسوخ۔ فرانس، چین اور روس کی جانب سے قرارداد کے مسودے کی مخالفت۔ سلامتی کونسل کی 10 دیگر غیر مستقل اراکین میں بھی قرارداد کے مسودے پر اختلافات۔ ایرانی وزارت خارجہ عباس عراقچی نے واضح کیا ہے کہ آبنۂ ہرمز سے متعلق ووٹنگ جیسے اقدامات صورتحال کو مزید پیچیدہ بنا دیں گے۔ ایران سے جنگ کے خاتمے کے لیے مذاکرات کیے جائیں، مسیحیوں کے روحانی پیشوا اور ویٹیکن کے سربراہ پوپ لیو کا اسرائیلی صدر آئزک ہرزوگ پر زور۔ اسرائیلی صدر آئزک ہرزوگ سے ٹیلی فونک رابطے میں پوپ لیو نے ایران جنگ کے خاتمے کے لیے سفارتی کوششوں پر اصرار کیا، کہا کشیدگی کم کرنے کے لیے تمام ممکنہ راستے اختیار کیے جائیں۔ بین الاقوامی قوانین کے 100 امریکی ماہرین نے ایران پر امریکی اور اسرائیلی حملوں کو جنگی جرائم قرار دیا۔ امریکی ماہرین کا اپنے کھلے خط میں ایران میں اسپتالوں، اسکولوں، پانی اور توانائی تنصیبات کو نشانہ بنانے پر اظہار تشویش۔ ایران پر حملے محض تفریح کے لیے کیے جانے کے امریکی صدر کے بیان پر بھی شدید تنقید۔ مضبوط اور جدید نیوی وقت کی اہم ضرورت ہے، دشمن کی کسی بھی جارحیت کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ سربراہ پاک بحریہ ایڈمرل نوید اشرف نے خبردار کر دیا۔ پاک بحریہ میں جدید جنگی جہاز PNS خیبر کی شمولیت کی تقریب سے خطاب، کہا پاکستان کی بحری حدود اور تجارتی راستوں کا تحفظ اولین ترجیح ہے۔ پاک بحریہ سمندری سرحدوں کے دفاع کے لیے پرعزم ہے۔ معرکہ حق میں بھی پاک بحریہ دشمن کو مؤثر جواب دینے کے لیے تیار تھی۔ بھارت فالس فلیگ آپریشن کرنے کے موڈ میں ہے۔ بھارت اپنے شہری یا جو پاکستانی بھارت کی قید میں ہیں ان کی لاشیں پھینک کر ڈرامہ رچانا چاہ رہا ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی سیالکوٹ میں میڈیا سے گفتگو، کہا بھارت نے جس قسم کی خفت اٹھائی ساری دنیا اور اس کے عوام جوتے مار رہے ہیں۔ پاک فضائیہ نے بھارت کے اندر گھس کر اسے کٹ لگائی۔ اگر اس بار بھارت نے کوئی حرکت کی تو کولکتہ تک جا کر پھینٹی لگائیں گے۔ پاکستان اور افغانستان میں امن بات چیت مستحکم انداز میں آگے بڑھ رہی ہے۔ چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان ماؤن نے کہا ہے کہ پاکستان اور افغانستان دونوں چین کی ثالثی کو اہمیت دیتے ہیں اور اس کا خیر مقدم کرتے ہیں اور دوبارہ بات چیت کے لیے بیٹھنے پر آمادہ ہیں، جو کہ ایک مثبت پیش رفت ہے۔ بانی PTI نے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا کے خلاف اپیل پر مشاورت کے لیے وکلاء سے فوری ملاقات کی درخواست دائر کر دی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بیرسٹر سلمان صفدر کے ذریعے دائر درخواست میں چیئرمین نیب، IG جیل خانہ جات پنجاب اور سپرنٹنڈنٹ اڈیالہ جیل کو فریق بنایا گیا ہے۔ بالائی علاقوں میں برف باری اور ملک بھر میں بارشوں کی بدولت موسم سرد ہو گیا۔ آزاد کشمیر، گلگت بلتستان، وادی ناران، سوات اور زیارت کے پہاڑوں پر برف باری۔ خیبر پختونخوا میں بارش سے مختلف حادثات میں 4 افراد جاں بحق اور 19 زخمی ہو گئے۔ بلوچستان میں موسلادھار بارش اور ژالہ باری، لزبیلا، پسنی اور سبی میں نشیبی علاقے زیر آب۔ FC بلوچستان کی امدادی سرگرمیاں جاری۔ سندھ اور پنجاب کے مختلف اضلاع میں بھی وقفے وقفے سے بارش۔ ڈیرہ غازی خان اور فورٹ منرو میں تیز بارش کے ساتھ ژالہ باری۔ ندی نالوں میں طغیانی۔ محکمہ موسمیات کی ایک اور مغربی لہر کل سے بلوچستان میں داخل ہونے کی پیش گوئی۔ سسٹم کے زیر اثر 6 اپریل کو کراچی سمیت دیہی سندھ کے مختلف اضلاع میں بارش کا امکان۔ انصاف اور قانون کی بالادستی ناگزیر ہے۔ سپریم کورٹ کے مطابق بھٹو کو منصفانہ ٹرائل نہیں ملا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا شہید ذوالفقار بھٹو کی برسی پر خصوصی پیغام، کہا وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ 1973 کے آئین کی تیاری اور منظوری میں ذوالفقار علی بھٹو نے تعمیری کردار ادا کیا۔ بلاول بھٹو نے کہا شہید ذوالفقار علی بھٹو نے ایٹمی پروگرام کی بنیاد رکھ کر قومی خود مختاری کو ناقابل تسخیر بنایا۔